آج کا سوال سورہ الحج آیت نمبر 26 سے 33 کے درمیان ان لوگوں کے لیے کیا مثال دی گئی ہے جو لوگ اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کرتے ہیں؟ آپشنز ہیں: اے، جیسے وہ آسمان سے گر پڑا، بی، جیسے ایک غلام اور کئی مالک، سی، جیسے کوئی اندھا، بہرا اور گونگا ہو، ڈی، جیسے کوئی جانور یا اس سے بدتر۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ الحج آیت نمبر 23 سے 25 کی روشنی میں بتائیں کہ جنتیوں کا لباس کس چیز کا ہوگا؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، خالص ریشم کا۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔